کا آپ نے حق ادا کیا، بس اس کلام میں اور حق ادا کرنا۔ ہر مرتبہ ماتم نہ ہو یہ سوچ کر سنو اور پڑھا کرو کہ نہ جانے کون سا زندگی کا لمحہ ہمارا عزدارو۔ زندان کی گرمی تھی، اندھیرا تھا اور سکینہ کا جنازہ تھا۔ شام دا زندان رت روڑا لائی ماں، رت پوجنا لی بھین سکینہ دا جنازہ، کڑیاں لی حتا تے کڑیاں لی بھین دا جنازہ، حتا تے جا کے سجادہ دن میں کولو گو سے آواز آئیے سکینہ کی، واہ غربتا واہ مصیبتا، سید سجادہ دے کیا بات ہے سکینہ، قبر میں اتنی بے آرام ہوئے سکینہ دیے بھیا تب پور رات اسے کچھ نہ منگیا، مجھے گھوڑے نال بھجا گیا، میں بھجتی رہی میں دسی رہی، میں کو پانی ملا تیری پیڑیاں تے ڈالا، میں نے تجھ سے کچھ نہ مانگا، ان شاء اللہ تیرا باگر جیوے ہونے ایک منت اللہ سجادہ دے کیڑی منت ادارو سر پہ ماتم کرنا سجادیے گل سن کے سکینہ بی بی دی قبر ہلیے قبر تو آواز آئیے لطشاں تمام ماتمیوں کی عبادت قبول فرما، ماتمیوں کو ہمت دے، تمام نیک اور جائز حاجات سب کی پوری فرما، جو بھی اولاد ہیں انہیں ناتن نہیں نالے تو سادے تو فرما، جو اولاد سے اولاد ان کو نالے تو نیک اور سارے جو بانی مہینے سے ہیں خدا ان کی توفیق عطا، جی جی جو بھی بانی مہینے سے جنہوں نے بھی تعاون کیا، مولا سب کی عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ ایک بار اور پھر معذرت کے بہت تاخیر سے آپ کے درمیان پہنچا، لیکن جس طرح سے آپ نے ماتم کی، عزاداری کی، دل سے دعا ہے کہ شہزادی ہم نے بڑے دل سے عزاداری کی ہے، میری شہزادی وقت بہت کم ہے، تیرا غم بہت بڑا ہے، یا شہزادی ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم کربلا بار بار آ کر تیرے روزے پر ماتم کریں، تیرے بچے کے روزے پر ماتم کریں، یا بی بی زینب تیرے روزے پر آ کر ماتم کریں، جنت البقیع میں ماتم کریں، حج عمرہ کی سعادت نصیب فرما مولا،
چار نماز سنن کی زیارت نصیب فرما. لاکھوں دعا کی ایک ہی دعا ہمارے وارث امام زمانہ علیہ السلام کو ظہور جلد از جلد فرما، ہمیں ان کے انصار میں شمار فرما، اور جب اس قابل بنا کہ جب امام زمانہ علیہ السلام کو ظہور ہو تم ان کے سامنے شرمندہ نہ ہو، حق دین حق معرفت ولایت علی ولایت مسلمین اور عزاداری مظلوم کربلا پر قائم و دائم رہے، ہم کوئی نہ ملے سوائے غم امام حسین علیہ السلام کے. ایک مومن قید ہے سعودیہ میں، خدا اس کو بھی اسیران کربلا اسیران کو خوشام بالخصوص امام موسیٰ قاسم علیہ السلام کے سیری کے صدقے جلد از جلد رہائی عطا فرمائے. کچھ برادران کے لیے دعا کیجئے کہ خدا ان کی تمام نیک اور جائز حاجات قبول فرمائے اور ان کے مرحومین کو اعلیٰ علین میں جگہ عطا فرمائے. سید منظور حسین شاہ صاحب، محسن شاہ صاحب، سید نور حسن شاہ صاحب، ان کی خدا مغفرت فرمائے اور اس مجلس کا ایثار ثواب ہو، ان کی ارواح کو پہنچے. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی محمد و آل محمد. اور جو ہمارے درمیان وسیلہ بنے جو رابطے میں تہذیب بھائی تھے اور فساد نظمی صاحب تھے، خدا ان کی بھی اس صحیح کو بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. ہم کوئی نہ ملے سوائے غم حسین کے. برائے خوشنودی و سلامتی و ظہور امام زمانہ علیہ السلام با آواز بلند نعرہ صلوات. نظیم نعیم رضا برادران کی طرف شکریہ ادا کر دیں. کوئی بھی دور دراز کا مہمان، کسی نے کوئی بھی مسئلہ ہوئے کیوں آ کے ممبر تے جا سکتا ہے، انشاءاللہ ان کی مدد کی جائے گی. نہیں نہیں جواب اس پر لب دے گا تو کل شامی دے جانا میں کہ شامی نہیں جانی سسی اپنا گل اتنے تسی لانے کا میری ٹکی چاہیے ہاں نہیں میں کہ اسٹینڈز میں چاہیے کہ چملا نہ مارے. ہیلو اختر امریا